بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے۔ الف اللہ چمبے دی بوٹی میرے من وچ مرشد موت آ
علی دوری ہو اگر اس سے تو پھر موت ہے جینا سلطان اصغر علی سب قطرے فلک پر بنے جا جا سب قطرے فلک پر بنے جا جا کے ستارے اے رب کے دلارے جب جس میں منور سلطان اصغر علی جب جس میں منور پہ تیرے آیا پسینہ